आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को अपना प्यारा घर, अपने हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व बारिक वसल्लम के रोज़े पाक की बादब हाज़िरी बार बार नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अपने चैनल पर चिल्लाकशी की सीरियल में आप तमाम को खुशामदीद कहता हूँ। अगर आपको कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, हिसारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं और चिल्लाकशी करना चाहते हैं वो लोग भी राब्ता कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीज़ों के मसाइल ख़ुद हल करना चाहते हैं, आप लोगों की खिदमत के लिए दोपहर 3 से लेकर शाम 6 बजे तक हाज़िर होता हूँ। इस दरमियान अपने तमाम मसाइल डिस्कस कर सकते हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आज की वीडियो में बहुत सारे सवालात पर बात होगी। अस्सलामु अलैकुम हाफ़िज़ साहब, ख़जाना निकालने का कोई तरीका बता दें। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे मोहतरम या मोहतरमा जो भी हैं, आपको मज़े की बात बताऊं, यकीनन अगर मुझे ख़जाना निकालने का इल्म होता या मुझे इसका पता होता तो जिस जगह पर मैं बैठ के वीडियो बनाता हूं, एक सादा सिंपल सी एक लाइफ है, तो एक जगह है, लोकेशन है जिस पे मैं बैठता हूं, तो यकीनन अगर मेरे पास ख़जाना निकालने की कोई ट्रैक होता, कोई तरीका होता या कोई इल्म होता मेरे पास, तो मैं इस तरह की जगह पर बैठना पसंद नहीं करना था। फिर मैंने, मेरे पास बड़े बड़े बंगले होते, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ, बड़ी बड़ी प्रोटोकॉल मैं अपने पास रखता और सही किस्म की जिसको कहते हैं ना कि इंजॉयमेंट करता, तो ये चीज़ें उसके साथ आ जाती हैं। नंबर 2 पर ख़जाना निकालने का, ख़जाना मालूम करने का इल्म बिल्कुल है, लोग इसके अमल करते भी हैं, करवाते भी हैं। नंबर 2 पर इसके अंदर बहुत सारे लोग इतना लोगों को बेवकूफ़ बना के पैसा लूटते हैं, ख़ास तौर पर हमारे पाकिस्तान के अंदर पहाड़ी इलाकों में, और पहाड़ी इलाकों के अंदर बलूचिस्तान के अंदर बहुत सारी चीज़ें इस तरह की आगे पीछे की जाती हैं। एक छोटा सा वाक़या याद आ रहा है, वो भी आपको बता रहा हूँ। एक सिस्टर है हमारी बलूचिस्तान के अंदर, आज से तकरीबन 1.5-2 साल पहले वो मुझे यही कहती थी कि उस्ताद जी, हमारे घर के अंदर ख़जाना है, यहाँ पर पहले हिंदू लोग रहते थे, तो आप मुझे बताएं किस जगह पर ख़जाना है। तो मैं उसको टालता रहा, मुझे पता है इसका, मुझे इल्म भी नहीं है ये सारी चीज़ें, मैं इसको फ़ज़ूल समझता हूँ, क्योंकि बहुत सारे कम लोग होते हैं इनको पता होता है, और जिनको पता लग जाता है उनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इल्म देता है। जिसको दुनिया की गर्ज़ नहीं होती, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको आज़माइश के तौर पर ये चीज़ें बताते हैं, दिखाते हैं। तो मैंने उसको मुँह से ऐसे निकला, मैंने कहा आप जिस कमरे में रहते हैं ना, इसकी खुदाई करें, इसके अंदर ख़ज़ाना है। वल्लाह मुझे इसका पता नहीं था कि इसके अंदर क्या है, मैंने एक तुक्का मारा, और ये है बलूचिस्तान के अंदर बहुत सारे मकामात पर ख़ज़ाने हैं, क्योंकि उससे पहले बहुत सारे हिंदू ये लोग रहते थे, तो वो अपने ख़ज़ाने ज़मीनों के अंदर दफ़नाया करते थे। तो वो अमानतें देकर चले गए थे ज़मीनों के नाम पर, और वो हिजरत करके चले गए, तो बहुत सारे लोगों को ख़ज़ाने भी मिले हैं। मेरे एक ऐसा दोस्त भी है बलूचिस्तान के अंदर, उनको एक मूर्ति मिली थी, वो मूर्ति उस दौर में तकरीबन 2000 से पहले की बात है, 1999 की या इस तरह के लगभग बात है। तो उस वक़्त वो 10 लाख रुपए की सेल हुई थी, वो मुझे बता रहा था जिस जगह पर उन्होंने सेल की थी, उसी जिस बंदे ने खरीदी थी, तो वो 90 लाख रुपए की उसने वहाँ खड़े होकर बेच दी थी। 80 लाख रुपए उसने कमाए थे और 10 लाख रुपए इनको मिले थे, और ये 10 लाख रुपए भी इनके लिए 10 करोड़ से भी ज़्यादा थे। अल्लाह ने उसी वजह से उनको बहुत सारी चीज़ें वो दी थी, और जिसने खरीदी थी वो इस वजह से कि वो कहता था कि ये अल्लाह की तरफ से बनी हुई, नाउज़ बिल्लाह, हालांकि अल्लाह की तरफ से वो हाथ की बना के और उसके अंदर दफन की हुई थी या जो भी था, बहरहाल उस जगह से बहुत सारे लोगों को खजाना मिला। तो मैंने जब उस सिस्टर को बताया, मैंने कहा आप अपने घर की जो फर्श है उसको खुदाई करें। जब खुदाई की तो उसके नीचे से एक मटका निकला। अब वो मुझे पता नहीं 1 किलो का था, 2 किलो का था, जो भी था वल्लाहु आलम। तो उसका जो शोहर था ना, अब भी है, अल्लाह उसको सलामत रखे, अल्लाह उसकी हिफाजत भी फरमाए, तो वो नशा करता था। तो दोस्तों की बातों में आके तो उसके दोस्तों ने कहा कि हमें दिखाओ, हम इस्लामाबाद से चेक करा कर आएंगे। तो वो एंड पर उन्होंने ये कहा कि ये बिल्कुल फेक है, ये ओरिजिनल मटका नहीं, ओरिजिनल ये सोना नहीं है। तो इस नाम पर बहुत सारे लोग लूटते हैं, आपको बचना चाहिए। अगर आप खजाने हासिल करना चाहते हैं तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ सच्चे हो जाएं, जुड़ जाएं, फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे खजाने आपको देंगे, वो आपसे संभाले भी नहीं जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब, जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। कुछ लोग बोलते हैं कि हमज़ात का अमल करते वक़्त, मरते वक़्त उस आमिल हमज़ात की मौत को ख़राब कर देता है, उसके ईमान को ख़राब कर दे, इसकी हकीकत क्या है? हमज़ात का अमल करना बहुत बड़ा ख़तरे का काम है, उसको संभालना ये उससे बड़े ख़तरे का काम है। वो मरते वक़्त आपका ईमान क्यों ख़राब करेगा? बहुत सारे हमज़ात जब सामने आते हैं तो उस वक़्त ईमान आप लोगों का ख़राब हो जाता है, क्योंकि उनकी डिमांड ये होती है कि हम इस नियत पर आपके सामने कौल इक़रार करेंगे कि आप हमें मुसलमान नहीं करेंगे, और हम जो कहेंगे वो आप करेंगे। तो आप ये समझ रहे होते हैं जो लोग इसका अमल करते हैं
کہ اگر ہم اس کے تابع قول اقرار کر لیتے ہیں، اگر ہم اس کی بات مان لیتے ہیں تو یہ ہمیں بہت سارا پیسہ لا کے دے سکتا ہے، بہت سارے ہمارے کام کر سکتا ہے، جس کی وجہ سے بہت سارے لوگ اپنے ایمان کا صفایا کر کے بیٹھ جاتے ہیں، کفر کے اندر چلے جاتے ہیں۔ تو یہ ضروری نہیں ہے کہ موت کے وقت وہ دنیا کے اندر بھی اس کو تباہ کر سکتے ہیں، زندگی میں بھی۔ استاد جی میری ایج 16 سال ہے لیکن مجھے عملیات سیکھنے کا بہت شوق ہے، ایک عامل نے بتایا ہے 21 سال کے بعد شروع کرو، مہربانی کر کے صحیح عمر بتا دیں۔ فیضان انڈیا سے۔ فیضان صاحب یہ عامل بہتر جانتا ہے، لیکن میں نے آپ کے معاملات نہیں چیک آؤٹ کیے۔ عامل اگر آپ کا استاد مضبوط ہے نا، وہ چھوٹی عمر سے بھی شروع کرا دیتا ہے، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ میرے جو بڑے بیٹا تیمور علی شاہ، تو میں نے اس کو الحمدللہ ابھی اس کو حصار کا عمل کرا دیا ہے، باقی اللہ اس کی حفاظت فرمائے۔ تو یہ آپ کے استاد کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، اور آپ کے معاملات کو دیکھے جاتے ہیں۔ اگر بالکل کوئی سادہ ہے تو اس کو منع کر دیتے ہیں، کچھ لوگ یہ ہوتے ہیں کہ 21 سال کے بعد بھی 30 سال کے بعد بھی ہم ان کو منع کر دیتے ہیں، یہ ضروری نہیں ہوتا، یہ صرف اس کی کیفیت، اس کے معاملات دیکھے جاتے ہیں، اور آپ کے استاد اگر آپ کو ٹائم دے سکتے ہیں، یقیناً وہ آپ کے اندر سے جو آپ کا ہیرا ہے وہ نکال کے آپ کو نکھار سکتے ہیں۔ حافظ صاحب ایک وقت تھا کہ میری غیبی طور پر مدد ہوتی تھی اللہ کی مخلوق کی طرف سے، جس میں جن ہو گئے تھے، اب نہیں کرتے، ایسا نہیں ہو رہا، اس میں کیا معاملات ہیں؟ میرے محترم، اس میں حقیقت یہ ہے کہ اللہ رب العزت کی طرف سے جب غیبی طور پر آپ کی مدد ہوتی ہے تو پھر آپ کو بڑھ کے نہیں مارنی چاہیے، آپ کو چیلنج نہیں کرنا چاہیے، خاص طور پر جس لوگوں کے پاس جنات یا موکلات ہوتے ہیں تو وہ لوگ بھی بڑھ کے مارتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کو نقصان بھی اٹھانا پڑ جاتا ہے۔ اور میں آپ کو اپنی مثال دیتا ہوں کہ آپ میرے اس چینل کو یا پچھلے چینل کو آپ اٹھا کے وزٹ کریں گے، اس کے اندر جتنی ویڈیو، تو میرا کوئی دعویٰ نہیں ہے کہ میرے پاس اتنے موکل ہیں یا یہ یا وہ، تو یہ چیزیں میں خود بھی چھپاتا ہوں، یہ چھپانی چاہیے، اللہ کی طرف سے ہے۔ اور جنات کے جو معاملات ہیں ان کو خاموشی، تنہائی اور یہ چیزیں پسند ہیں۔ جب آپ بولتے ہیں لوگوں کے اندر، ان کی تعریف کرتے ہیں، بڑھ کے مارتے ہیں، تو پھر وہ بہت سارے معاملات آپ کو الجھا دیتے ہیں۔ السلام علیکم، کیا آپ نے کسی موکل کو دیکھا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی میں نے بالکل نہیں دیکھا وہ موکل کو، اور اس کی خوشبو سونگھی ہوئی ہے۔ بابا اتنا ٹائم ہو گیا تو ظاہر ان چیزوں سے واسطہ ہے، اللہ نے بہت ساری چیزیں دکھائی بھی ہیں، اللہ نے بہت سارے معاملات ان کے ساتھ کیے ہیں۔ السلام علیکم پیر صاحب، گھر کا جادو کا کیسے طور کریں؟ گھر میں جادو کی وجہ سے لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کے لیے آسان طریقہ آپ کو بتاتا ہوں، آپ چینی لے لیں اور چینی پر اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیں، اس کے بعد حضور صلی اللہ تعالی وسلم کی پاک ذات کا جو خط ہے جنات کے نام پر، جادو کے نام پر، ھذا کتاب من محمد رسول اللہ رب العالمین الی من یترک الدار من العمار والزوار الا طارقا یترک بخیر، اما بعد، یہ مکمل خط 313 مرتبہ پڑھیں اور 7 دن مسلسل پڑھتے رہیں، اس کے اوپر دم کرتے رہیں، پھر اس کے بعد اس چینی کی کوئی بھی میٹھی چیز بنا کے آپ اپنے گھر کے اندر تقسیم کرتے رہیں، اس چینی کے اندر دوسری چینی مکس کرتے رہیں، اور ساتھ میں سورۃ بقرہ شریف کی تلاوت گھر میں لگاتے رہیں، انشاءاللہ تعالی بہت سارے معاملات ہوں گے۔ نمبر 2 پر جتنے بھی آپ لوگ گھر کے لوگ ہیں، آپ نمازوں کی پابندی شروع کر دیں گے، بہت سارا فائدہ ہوگا۔ السلام علیکم حافظ صاحب، پلیسمنٹ میں اتنا ظلم ہو رہا ہے تو کیا ہم موکل سے ان کی مدد کر سکتے ہیں؟ بس اللہ پاک کی رضا کے لیے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ رب العزت نے پوری کائنات کے اندر اپنا ایک سسٹم بنایا ہو، کسی جگہ پر لڑائی جھگڑے، کسی جگہ پر محبت، کسی جگہ پر جدائی، کسی جگہ پر طلاق، کسی جگہ پر شادیاں، کسی جگہ پر غمی ہیں، کسی جگہ پر فوتگیاں، کسی جگہ پر پیدائش ہوتی ہے، کسی جگہ پر ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ اللہ رب العزت اپنے سارے کو سسٹم کو بہتر کرتا ہے۔ اگر اللہ رب العزت اتنا اختیار انسان کو دے دیں تو پھر اللہ رب العزت کی بارگاہ کے اندر سجدہ کون کرے گا؟ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے کون گڑ گڑائے گا؟ اللہ رب العزت کی کسی کو پھر ضرورت نہیں ہوگی، نعوذ باللہ، پھر ہر بندہ اپنے کام خود کرے گا موکل کے ذریعے۔ دوسرے نمبر پر خدا نہ خواستہ، اللہ معاف فرمائے، نعوذ باللہ، آپ نے موکلین کو کوئی بڑی چیز بنا دی ہے، یہ ان کے اوقات کچھ بھی نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں کہ یہ پوری کائنات کے اندر ایک پتہ بھی جو ہلتا ہے وہ اللہ رب العزت کے حکم کے ہی بغیر نہیں گر سکتا۔ اللہ رب العزت کا حکم ہوتا ہے تو وہ پتہ ہلتا ہے، جب اللہ کا حکم نہیں ہوتا کوئی اس کو ہلا نہیں سکتا۔ تو آپ لوگوں نے موکلین کو کیا سمجھ لیا ہے؟ اس لیے جو اللہ رب العزت کے معاملات ہیں وہ وہاں تک رہنے دیں۔ ہاں یہ ضرور ہے، جو آپ کے بس میں اللہ نے آپ کو اختیار دیا ہے، آپ اس کے ساتھ کام چلائیں۔ یہ نہیں کہ آپ کے پاس موکل آ جائیں، آپ پوری دنیا کو سیدھا کرنے کے چکروں میں آ جائیں، تو یہ اللہ رب العزت بہتر سمجھتے ہیں۔ اور یہ دعا ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک ذات کی دعا بھی اللہ رب العزت نے یہ قبول اس وجہ سے نہیں کی تھی، کیونکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یا اللہ میری امت کے اندر جھگڑے
تو فساد یہ چیزیں نہ ہوں، تو اللہ رب العزت نے اس دعا کو آسمانوں کے اوپر بلا لیا۔ اس کا اجر جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پاک ذات کو قیامت والے دن ہماری مغفرت کے اس کے بدلے میں اللہ رب العزت عطا فرمائیں گے۔ تو اللہ رب العزت کے جو معاملات ہیں اس کے اندر دخل اندازی نہیں دینی چاہیے۔ مجھے امید ہے جو آپ کے سوالات تھے آپ کو جواب مل گیا ہوگا، کوئی بات بری لگی ہو دل سے معذرت چاہتا ہوں۔ زمادہ پر خاص دعا کا ادا خدائی پامان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔